अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज के दिन मार्केट का आगाज़ बड़ा ही पॉजिटिव जेस्चर पे हुआ। आज हमने देखा 62,400 अबव पॉइंट्स का मार्केट पे क्लोजर हुआ। 800 अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा गया, 801 पॉइंट। इट मीन्स कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो मार्केट के अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर रहे हैं। आपको याद होगा आज ही के दिन एक न्यूज़ आई मॉर्निंग के अंदर कि इन्फ्लेशन जो है वो हायर साइड पे जा रहा है और इन्फ्लेशन की वजह से मार्केट जो है वो थोड़ी सी नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकती है या पॉज हो सकती है। लेकिन आज के दिन ही मार्केट ने इतने पॉइंट्स बना के 800 अबव पॉइंट्स बना के इस चीज़ को भी निगलेक्ट किया कि अभी इन्फ्लेशन या कोई भी चीज़ मार्केट को इट इज़ अनस्टॉपेबल राइट नाउ। अब इसको जो एक नंबर्स हैं वो अपग्रेडेशन की तरफ जा रहे हैं। अपनी बुक वैल्यू को भी अभी तक टच नहीं किया है, तो वो अपनी बुक वैल्यू को मैच करने के लिए काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक हैं। आने वाले दिनों के लिए पॉजिटिविटी मौजूद है। इन्वेस्टर्स आर वेरी कॉन्फिडेंट कि वो मार्केट में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। फॉरेनर्स एक्चुअली आर नेट बायर्स इन द मार्केट। फॉरेनर्स की वापसी काफ़ी अरसे बाद आफ्टर 6 ईयर्स इतनी ज़बरदस्त एक इंथुजियाज़म दिखाई दे रहा है। फॉरेनर्स आर एक्चुअली बाइंग फ्रॉम आवर मार्केट। प्राइस अर्निंग मल्टीपल के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी भी बहुत गुंजाइश है। मार्केट के नंबर्स बहुत ज़बरदस्त जनरेट हो सकते हैं। आने वाले दिनों में मज़ीद तेज़ी आ सकती है। लेकिन इन तमाम चीज़ों को देखते हुए अगर लोकल्स ज़्यादा मार्केट के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा सा विटनेस कीजिए, थोड़ा सा एक रिसर्च कीजिए, उसके बाद अपने पोर्टफोलियो में चीज़ों को हिस्सा बनाएं। अपनी सेविंग्स का क्वार्टर पार्ट जो है वो सेव करें और मार्केट के अंदर पुट करें, फिर अपनी मार्केट से अपने प्रॉफिट्स जनरेट करें। फर्स्ट सेगमेंट पे चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर साहब का विजिट हुआ है गवादर। बहुत ही अच्छी बात है, खुशाइन बात है। गवादर के लोग भी काफ़ी अर्से से वेट कर रहे हैं। गवादर डीप सी पोर्ट है, सी पैक के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। अब आने वाले दिनों में क्या यहाँ पर एक्टिविटीज़ हो रही हैं, आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम सी पैक को भी इस गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। थ्रू SIFC हम कितना ज़्यादा बेनिफिट सी पैक को दे सकते हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक ज़बरदस्त रैली देखी जा रही है, पॉजिटिवनेस है। फॉरेनर्स की बाइंग और फॉरेनर्स की जो एक ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ हैं वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टॉक मार्केट के अंदर कितना चार्म है, वो भी डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम COP28 के हवाले से ज़रूर बात करेंगे। वो अभी भी जारी है, 12 दिसंबर पे ख़त्म होगी। पाकिस्तान के लिए कितनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। जब पूरा ग्लोबल एक क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पे क्या आएगा। और ऑलरेडी पाकिस्तान हैज़ विटनेस्ड एक फ्लड, हमने सिवियर फ्लड लास्ट ईयर विटनेस किया, तो इस ईयर और हमारे आने वाले ईयर्स के लिए कितनी तैयारी है। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सिराजुद्दीन अजीज़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप सीनियर बैंकर हैं और एक्सपर्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। और हमारे साथ मौजूद हैं तारिक अलेक्जेंडर कैसर साहब। आप इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट हैं और स्पेशलिस्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और ओवरकॉल हमारे साथ मौजूद होंगे आबिद अली हबीब साहब। आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं और फॉर्मर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी सिराजुद्दीन अजीज़ साहब से। सर, काफ़ी अर्से बाद आपको देखा है यहाँ पर, तो वेरी वार्म वेलकम। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपने देखा स्टॉक मार्केट इज़ परफॉर्मिंग वेरी वेल। एक पॉजिटिवनेस काफ़ी अरसे बाद दिखाई दे रही है। एक हवाओं में भी पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है। अदरवाइज़ हम इतने ज़्यादा एक पेसिमिस्टिक हो गए थे कि हम नेगेटिविटी को प्रमोट कर रहे थे और पॉजिटिव चीज़ों को एक हाईलाइट नहीं कर रहे थे, उनको दबा रहे थे। अब हमारे पास चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव आ रही हैं, लेकिन हमें अपने व्यूज़ को भी ऑप्टिमिज्म की तरफ रखने की ज़रूरत है। दूसरा ये कि SIFC एक ग्रेट मेजर जो कि पाकिस्तान गवर्नमेंट में लिया गया अगस्त जुलाई के अंदर, हमने ये देखा। और उसके बाद डेजिग्नेटेड ऑफिसर्स यानी कि हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ भी मौजूद हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी मौजूद हैं, CMs भी मौजूद हैं, मिनिस्ट्रीज़ भी डिफरेंट मौजूद हैं, और तमाम स्टेक होल्डर्स को एक लेकर एक बहुत ही पावरफुल एपेक्स बॉडी बनाई गई SIFC। आप क्या समझते हैं थ्रू SIFC हम CPEC को कैसे प्रमोट कर सकते हैं? और एक्चुअली जो गवादर में आज प्राइम मिनिस्टर गए हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब का ये इनिशिएटिव भी यही है कि किसी ना किसी तरीके से हमारी जो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ हैं उनको हाईलाइट किया जाए, उनको जो है वो बेनिफिट किया जाए। जी देखिए, CPEC के सिलसिले में सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि कुछ कूलिंग पीरियड बीच में आ गया था, जिसकी वजह से सियासत के जो हालात होते हैं वो माशी ज़िंदगी पे असरानंदाज होते हैं, तो उसका इफ़ेक्ट डेफिनेटली आ रहा था। उसके बाद मेरा ख्याल है चीन ने जो दिलचस्पी फिर से ज़ाहिर की है कि CPEC को एक्टिवेट किया जाए, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ रहा है। और ये कर रहे हैं उसी मातहत कॉन्सेप्ट के जो BRI का उनका कॉन्सेप्ट है कि उसको बढ़ाना है।
اگر آپ کو یاد ہو پچھلی دفعہ جو ہم اس سبجیکٹ پہ بات کر رہے تھے تو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ تقریباً 70 ممالک اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں BRI سے. یہ ممالک کی تعداد بڑھ کر 150 ہو گئی ہے اب. یہ کنیکٹیوٹی جو ہے یہ سب سے اہم ترین چیزوں کی. اور پاکستان کے لیے دیکھیے یہ چین نے اسے استعمال کرنا ہے ہارن آف افریقہ کے لیے, مڈل ایسٹ کے لیے, اور شارٹر روٹس ٹو یورپ کے لیے. تو جو میراٹائم روٹ تھا پرانے زمانے کا اس کا یہ ایک ریپلیسمنٹ ہے. یہاں پہ آپ نے SIFC کی بھی بات کی ہے, وہاں پہ انٹرسٹ اگر ڈیولپ ہو رہا ہے مڈل ایسٹرن انویسٹرز کا پاکستان میں, جب وہ مثبت اقدامات دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان بے شک یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے لیکن ڈائریکشن سیٹ کر رہی ہے, تو ان کا اعتماد بھی بڑھ رہا ہے. اب ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم انویسٹرز کو اس جگہ لے کر جائیں, اس جگہ چینلائز کریں جو سپیک کے روٹ کے ساتھ منسلک ہوں. جو اسپیشل اکنامک زون ہم نے بنانے کو سوچا تھا 9 اسپیشل اکنامک زونز, اس کو ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ دیکھیے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے آپ کا فارن ٹریڈ جو ہے وہ میجر انفلوئنسر ہے آپ کی معاشی زندگی کا. ابھی بھی ہم ایکسپورٹ کم کر رہے ہیں, امپورٹ زیادہ کر رہے ہیں. جی ایکسپورٹس کو بڑھانے کا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ ہم اسپیشل اکنامک زونز میں ایسی انڈسٹریز لگائیں جو امپورٹ سبسٹیٹیوشن بھی کریں اور ساتھ ساتھ ہمارے ایکسپورٹس کو بڑھائیں. ٹریڈیشنل آئٹم سے ہٹ کے ہمیں کام کرنا ہوگا. ایک ایگزامپل میں اگر آپ کو دے دوں, اس وقت دنیا کے 92% سیمی کنڈکٹر جو بنتا ہے, چپ بنتا ہے, وہ تائیوان میں بنتا ہے. تو جو گلوبل ڈپینڈنسی تھی ایک ملک کے اوپر, اس کے خلاف ایک مہم چلی پچھلے دنوں, رائٹ 3-4 سال میں, کہ ویلیو چین میں جو فرق آیا, سپلائی چین میں جو گیپس آنا شروع ہوئے, تاخیر پیدا ہوئی, تو پھر سب لوگ انورڈلی دیکھنے لگے کہ ہم ڈپینڈنٹ ہو گئے دوسروں پہ. یہ گلوبلائزیشن کو واپس لے کر آ رہے ہیں. یہ BRI از گوئنگ ٹو بی دا میجر پروموٹر آف گلوبلائزیشن, جہاں پہ چین کو بھی بینیفٹ ہوگا, جو اس سے منسلک ممالک ہیں ان کو بھی ہوگا. اور سپیک ہمارے لیے میرا خیال ہے, وہ لفظ میں یوز نہیں کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ سیاسی لفظ میرے لیے لگتا ہے گیم چینجر, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر اس پہ توجہ دی جائے گی تو میرا خیال ہے امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بہت بڑھ سکتی ہیں, انویسٹمنٹ اور آ سکتی ہے, اور جو ان ایکسپلائٹڈ ایسیٹس ہیں ہمارے ملک کے وہ ایکسپلائٹ ہوں گے فار دا بینیفٹ آف دا پیپل آف پاکستان. تو یہ ہمیں چینلائزیشن آف انویسٹمنٹ کو دیکھنا ہوگا کہ ہم کہاں لے کر جا رہے ہیں. اسے دلچسپی پیدا ہو گئی ہے, بہت اچھی بات ہے. انہوں نے وعدے بھی کیے ہیں پیسے لگانے کے, یہاں پہ بہت اچھی بات ہے, خوش آئین بات ہے. لیکن یہ کہ کہاں لگانے چاہیے اس میں ان کو ہمیں مدد کرنی چاہیے کہ آپ اس طرف آئیے, آپ اس طرف آئیے, لائٹ انڈسٹریل گڈس کی طرف آئیے. ہم سیلز بنا کے افریقہ کو بھیجنا چاہتے ہیں, سیلولر ٹیکنالوجی بڑھانا چاہتے ہیں اپنی. کوریا سے بات کریں, صرف سامسنگ نہیں اور بھی لگوائیں, یہاں پہ دوسرے پلانٹس بھی لگ سکتے ہیں. رائٹ, میں انڈسٹریز کے اوپر بھی مزید آپ سے فردر ڈسکشن کروں گی, لیکن میں طارق صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. طارق صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں COP28 جاری ہے, پرائم منسٹر صاحب آلریڈی اس میں پارٹیسپیٹ کر کے آ چکے ہیں اپنے ملک, 12 دسمبر تک ہے. گلوبل کلائمیٹ چینج کے اوپر بات ہو رہی ہے, اس سے پاکستان کے اوپر کیا امپیکٹس ہیں؟ COP27 میں پاکستان نے جو قدم لیے بہت اچھے تھے, بہت اعلیٰ تھے. ہماری جو پریزنس رہی ہے ادھر پختہ تھی. وعدے ہوئے ہیں, گلوبل لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کی کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ بنانا ہے. اس سال COP28 میں اناؤنس بھی ہوا ہے کہ فنڈ میں انفیوژن ہوگی. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کی ریالٹی کیا بنتی ہے, پاکستان کو کتنا ملتا ہے, ہمارے پاس آتا کتنا ہے, اور ہم اس کو کس طریقے سے استعمال کر سکیں گے. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس کے اوپر کنڈیشنز کیا ہوں گی. رائٹ سر, $10 بلین کا تو اماؤنٹ پلیج ہوا تھا, پاکستان کو بھی اتنا ہی لگانا تھا تقریباً. ہمارے پاس کافی انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا تھا. لاسٹ ایئر ایک ورسٹ فلڈ تھا جس میں پوری دنیا کا جو ایک کاربن پروڈکشن ہے اس کا ایک خمیازہ پاکستان نے بھگتا تھا. تو اس سے روک تھام کے لیے کوئی چیلنجز جو آلریڈی ہمارے پاس ہیں, اس کے روک تھام کے لیے کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ایسے میجرز لیے جائیں جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو؟ یہ ثانیہ جو تھا نا, یہ اتنا بڑا تھا, اتنا گہرا تھا, اتنا تکلیف دہ تھا ملک کے لیے, ہمارے پورے معاشرے کے لیے, ہمارے
لوگوں کے لیے اور انڈیویجولس کے لیے، خاص طور پہ ہماری عورتیں جو ہیں اس ملک میں، ہمارے ملک میں، ان کے اوپر، اور اس کو سمجھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا کہ یہ دوبارہ جب ہوگا، اور یہ ہوگا دوبارہ، یہ بہت فریکوینٹلی ہوگا. پہلے ہم لوگ ہر 11 سال ایک فلڈ دیکھتے تھے اندازے سے. میں جب جوان تھا تو میں یہ دیکھتا تھا، اور 11 سال ایک فلڈ آتا تھا. ابھی یہ پرابیبلی ہر تیسرے چوتھے سال آئے گا. ہاؤ ول وی ڈیل وتھ اٹ؟ ہم لوگ اس کو کیسے سنبھالیں گے؟ تو اس میں بہت ضروری یہ ہے کہ جو یہ ابھی COP 28 میں کمٹمنٹس ہو رہی ہیں، COP 27 میں جو فارورڈ ہم نے اسٹیپ لیا ہے، وہ صحیح ہے، بہت ضروری ہے. مگر آپ کا جو سوال ہے، ہم اس ملک میں، ہمارے ملک میں کیا کر رہے ہیں اس کو سنبھالنے کے لیے، اس پہ بہت گہرائی سے سوچنا ہے، اور بہت اچھے کام بھی ہو رہے ہیں ادھر. لیونگ انڈس کا ایک پروجیکٹ ہے، آپ نے نام سنا ہوگا. کلچرل ہسٹریز، فزیکل ہسٹریز، پیپل، ارتھ، زمین ہماری، ہمارا پانی، ہمارا دریا، ہمارے لوگ جو ادھر رہتے ہیں، ان کے رہنے کے طریقے، انداز، یہ ایک ہولسٹک چیز ہے. ہماری زندگیاں جو ہیں وہ ملی ہوئی ہوتی ہیں سب چیزوں سے، ہماری زمین سے، ہمارے معاشرے سے، ہمارے آب و ہوا سے، اور ہماری حرکتوں سے. چلیں سر، میں یہاں آپ کو پاز کروں گی. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے عابد علی حبیب صاحب نے. آپ فارمر ڈائریکٹر ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم عابد صاحب، ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام اینڈ تھینک یو. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ مارکیٹ از پرفارمنگ ویل. آج کے دن بھی ایک منڈے کا دن، پہلا دن، اور بڑا ہی ایک ہم کہہ سکتے ہیں اچھا آغاز ہوا ہے، پازیٹیو آغاز. 800 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا، 62,000 اور دیر اباؤٹ ایک اچھا کلوجر رہا. کیا سمجھتے ہیں آپ مارکیٹ کے اندر کتنی گنجائش دکھائی دیتی ہے اس پورے ویک کے لیے؟ دیکھیں مارکیٹ کا جس اپورڈ سائڈ پہ ہے، اور ہم ہر روز ایک نئے ریکارڈ پہ جا رہے ہیں. اور جس طریقے سے انویسٹرز کا کانفیڈنس بڑھتا جا رہا ہے مارکیٹ پہ، جو میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جو پازیٹیو ہو رہے ہیں، اور جس طریقے سے اکنامک اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے الیکشن کی ڈیٹ کے بعد سے، اور جو پازیٹیوٹی آئی ہے مارکیٹ میں، اور جس طرح جو ہے ابھی ریسنٹلی UAE گورنمنٹ کے ساتھ MOU سائن ہوئے ہیں $25 بلین کے. سعودی عرب سے جو ہے وہ سارے آگے اپرچونیٹیز جو ہے نا وہ ہماری ہیں کہ وہاں سے بھی کافی چیزیں ہماری جو ہونے والی ہیں. وہ پھر پالیسی ریٹ میٹنگ جو ایکسپیکٹڈ ہے جو 12 دسمبر کو ہے، اس میں بھی چانسز ہیں کہ اگر اسٹیٹس کو بھی رہتا ہے تب بھی مارکیٹیں جو ہے وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ آگے جا کے پالیسی ریٹ کم ہو جائے گا، کیونکہ ٹریجری بل کی ییلڈز جو ہیں وہ کافی نیچے آ گئی ہیں پچھلے 2 مہینے میں کافی. اور اسی طرح میوچل فنڈ جو ہے اور بینکنگ سیکٹر، ان کے پاس لیکوڈیٹی بہت زیادہ ہے، جو کہ فکسڈ انکم میں اس وقت ہے ابھی، اور جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ جیسے جیسے پالیسی ریٹ نیچے آئے گا وہ ساری ڈائیورٹ ہوگی ایکویٹی مارکیٹ میں. اور یہ بھی بڑا خوش آئند ہوگا مارکیٹ کے لیے کہ آگے چیزیں جو ہے وہ ساری چیزیں بہتر نظر آ رہی ہیں. اور اوور آل جس طرح گورنمنٹ کام کر رہی ہے، جس تیزی سے کام کر رہی ہے اکنامک سائڈ پہ، جو MOU سائن ہو رہے ہیں، فارینرز کو کانفیڈنس دیا جا رہا ہے، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز میں پرائیویٹائزیشن کی طرف جو ہے اس کو کافی تیزی سے کام کیا جا رہا ہے، جو سرکولر ڈیٹس کے ایشوز ہیں ان کو کافی حد تک ریزالو کیا جا رہا ہے، گیس کے پرائسز کو بڑھایا گیا ہے، تو جو گیس کمپنیز کے شیئرز ہیں وہ کافی پازیٹیو ہوئے ہیں. تو اوور آل سینیریو، اوور آل ماحول جو ہے وہ کافی پازیٹیو ہے. اور ابھی بھی انویسٹرز کا کانفیڈنس جو ہے نا جیسے جیسے بڑھے گا ویسے ہی مارکیٹ میں جو ہے وہ ویسے ہی مارکیٹ میں وہ تیزی کا مومنٹم بھی ہم دیکھیں گے. رائٹ. عابد صاحب، فارنرز کی بائنگ دیکھی جا رہی ہے کافی عرصے بعد. ان کی پارٹیسپیشن ایک بہت ہی خوشائن بات ہے. ساتھ ساتھ ان کی پارٹیسپیشن اس لیے بھی ہے کہ دے آر ویری کانفیڈنٹ رائٹ ناؤ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فارنرز کتنا زیادہ مارکیٹ کے اوپر بلیو کر رہے ہیں، کتنا زیادہ ان کو ایک ٹرسٹ بلڈ اپ ہو گیا ہے پاکستان کی مارکیٹ کے اوپر؟
देखिए जिस तरह इंटरनेशनल मार्केट में पाकिस्तान के बॉन्ड्स वगैरह जो है वो इम्प्रूव हुए हैं, और जैसा कि जुलाई में जो है जो आईएमएफ की डील हमारी हुई थी उसके बाद से जो है वो सारी चीजें पॉजिटिविटी के साइड पे जा रही हैं। राइट और फॉरेनर्स जो है जो कि काफी लोअर लेवल पे आ गए थे, उनका इन्वेस्टमेंट जो है काफी उन्होंने डिसइन्वेस्ट कर दिया था, और अब उनका जो इमर्जिंग मार्केट का पाकिस्तान का जैसे ही वेटेज बढ़ा है और मजीद भी बढ़ेगा, तो उससे जो है ऐसा लगता है कि मजीद फॉरेन बाइंग जो है वो नजर आएगी। और जिस तरीके से गवर्नमेंट जो है वो मार्केट कर रही है स्टेट ओन एंटरप्राइजेस को, और खास तौर पे हमारी जो एनर्जी स्टॉक्स है जी जिसमें ओजीडीसी, पीपीएल, पाकिस्तान ऑयल फील्ड, पीएसओ, वो जो कि आपको पता है कि इंडेक्स में उनका वेटेज भी बहुत ज्यादा है, तो उसमें जरा सी भी पॉजिटिविटी आती है। आज भी हमने देखा दोबारा से वो मोमेंटम शुरू हुआ है ओजीडीसी, पीपीएल में, तो मार्केट जो है काफी स्ट्रांग हो जाती है। और ये मार्केट Right. जैसे ही स्टेबल होती है, स्ट्रांग होती है, तो ये फर्दर तेजी के लिए मार्केट जो है ना वो तैयार हो जाता है। सर 2017 में भी यही होता था, यही कन्वेंशनल स्क्रिप्ट्स जब बढ़ते थे तो पूरी मार्केट एक अच्छी बढ़ जाती थी, और फिर काफ़ी अरसे बाद हमने इनको एक अच्छा परफॉर्म करते हुए देखा है। आबिद साहब, वन लास्ट क्वेश्चन, कौन से सेक्टर्स हैं अकॉर्डिंग टू यू जो काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहे हैं, जिनके अंदर अभी अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा उन स्क्रिप्ट्स को बनाया जा सकता है? जस्ट नेम द सेक्टर। देखिए हमें एनर्जी स्टॉक्स जो है ना आज भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें सारे जो है सर्कुलर डेट के इश्यूज भी रिजॉल्व होंगे, हाईएस्ट यील्ड आज के हिसाब से भी जो है ना उनकी यील्ड्स बहुत अच्छी हैं, और चीजें जो है ना उसी में हम देखेंगे कि गुड न्यूज भी आएंगी। राइट, वेल थैंक यू सो मच आबिद अली हबीब साहब में ज्वाइन किया आपने, काफ़ी डिटेल एनालिसिस, और मार्केट के अंदर काफ़ी चार्म मौजूद है, हम भी देख रहे हैं डेली बेसिस पे। हमारी कोशिश है कि आपको भी अवेयरनेस दें, आप भी अपने रिसर्च करके अपने पोर्टफोलियो को मैनेज कर सकते हैं। सिराज साहब भी मौजूद हैं, तारिक साहब भी मौजूद हैं, मजीद बात करते हैं। मैं सिराज साहब से पूछूंगी, सर इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से बात करें, आपने कहा सी पैक के अंदर हमारे पास बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, हम SIFC के थ्रू काफ़ी सारे जब सेक्टर्स के ऊपर काम कर रहे हैं, जैसे माइनिंग मिनरल है, जिसमें एग्रीकल्चर है, जिसमें लाइव स्टॉक है, डिफेंस प्रोडक्शन है, और भी सेक्टर्स हैं जिनको शामिल किया गया है, अब क्लाइमेट को भी शामिल कर लिया गया है कि इस पर भी थोड़ा काम होना चाहिए। आप क्या समझते हैं सिपैक के थ्रू इंडस्ट्रियलाइजेशन को, जैसे आपने अपने पहले कमेंट में कहा कि इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन भी करनी है और हमें अपने लिए वैल्यू एडिशन करके अपने एक्सपोर्ट को भी बढ़ाना है, ताकि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो गैप है वो ज़रा पैरेलल हो जाए, वो बिल्कुल जो है वो गैप ख़त्म हो जाए, उसके बारे में प्लीज़ बताइए सर। इससे पहले कि मैं बहुत स्पेसिफिक होकर आपके सवाल का जवाब दूं, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि लेट अस नॉट सेलिब्रेट प्रीमेच्योरली। मार्केट्स कई होती हैं इकॉनमी में, वो सब जब यकजा हो के आगे बढ़ती हैं तभी मुल्क तरक्की करता है। एक सेगमेंट अगर ज़्यादा पैसे अट्रैक्ट कर रहा है, इसका एक कतई ये मतलब नहीं निकलता है कि बहुत तरक्की पसीर हम सडनली हो गए हैं, ऐसी बात नहीं होती यू आर है। टॉकिंग अबाउट स्टॉक मार्केट। The stock market is one indicator, which is a Yeah. very positive indicator. I'm not trying to undermine the growth we have had there. I'm just saying एक्चुअली that आफ्टर we can't. 6 years परफॉर्मिंग वेल, जी, और हमने आप बड़ा उसको स्ट्रगल और आइसोलेशन में इंतजार नहीं किया है। देखिए, या आप उसको आइसोलेशन में देखिएगा, उसके साथ आप दूसरे जो फोर्सेस हैं मार्केट के उसको भी मद्देनज़र रख के बात करनी पड़ेगी। क्या देख रहे हैं कि IMF की सपोर्ट है, क्या देख रहे हैं कि आगे चलते हुए तीसरे और चौथे क्वार्टर में इस फिस्कल ईयर के इंटरेस्ट रेट्स की लोअरिंग नज़र आ रही है, जिसकी वजह से पैसे जो आपकी गवर्नमेंट बिल्कुल। सिक्योरिटीज़ में पड़े हुए हैं उसकी उम्मीद है कि वहाँ से वो रिलीज़ होकर अवेलेबल होंगे फॉर लेंडिंग टू द मार्केट, कमर्शियल सेक्टर को लेंड करने के लिए। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो। जो रिस्क अवर्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होंगे वो रेट कम होने के बावजूद भी टेबल में रखना चाहेंगे। दीज आर एक्चुअली इंडिकेटर्स जो कि अभी जी। तक पॉजिटिव डायरेक्शन में है। ये है कि एग्जैक्टली द डायरेक्शन सेटिंग इज नाउ टेकिंग प्लेस। इसके रिजल्ट्स तो बहुत देर में आते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स के जो फैक्टर्स होते हैं उस पर आप आज अगर काम शुरू करते हैं तो उसके असरात जो है आपको 3 से 5 साल बाद नजर आते हैं, ओवरनाइट नहीं होते। ओवरनाइट नहीं तो होते। उसमें एक तो ये कि हमें साबिर होकर देखना चाहिए एज ए नेशन, राइट। ओवरनाइट कुछ नहीं हो सकेगा, आहिस्ता आहिस्ता सही इकदाम अगर हम लेते रहे मुसलसल तौर पर बतदरीज, तो बहुत ज़रूरी है कि इंशाल्लाह तरक्की करेंगे। लेकिन इसमें अगेन शर्त यह है कि कंसिस्टेंसी होनी चाहिए पॉलिसी की, ठीक है ना। ब्लिप आने का डर है, खौफ है, जैसे इलेक्शंस के हम करीब जाएंगे तो ब्लिप आने का डर है कि मार्केट्स थोड़ी देर के लिए स्टैंड स्टिल हो जाए शायद, कि देखते हैं क्या रिजल्ट्स आता है, राइट। तो वी शुड ऑल्सो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट मेंटली एंड ऑल्सो फिनेंशियली। तो दोनों चीज़ें
اکٹھا چلتی ہیں اور سارے سیگمنٹس کو اکٹھا کام کرنے کی ضرورت ہے. رہی بات انڈسٹری لگانے کی، جو آپ کا اسپیسیفک سوال تھا سپیک کے سلسلے میں، دیکھیے گرین فائنینسنگ کو ترجیح دینی پڑے گی. ہمارا جو ریگولیٹر ہے، فائنینشیل ریگولیٹر ہے، اس نے کچھ ٹارگیٹس بھی سیٹ کر دیے ہیں بینکوں کے لیے کہ یہ اتنی گرین فائنینسنگ آپ نے کرنی ہے. پوری دنیا گرین فائنینسنگ کی طرف جا رہی ہے. چین تو خاص طور پر بہت پیسے لگا رہا ہے گرین فائنینسنگ کی طرف. یہ کرنا اس لیے ضروری ہے خاص طور سے ان ممالک کے لیے جیسے پاکستان کی کتنی کنٹریبیوشن ہے ٹورڈز دی ڈسٹربنس آف دی اوزون، کہ کاربن کی امیشن جو ہے وہ لیس دین 2% ہے پاکستان کی. لیکن نقصان کتنا ہوا ہے؟ صرف فلڈز کا جو نقصان ہے اس کا تخمینہ جو لگایا گیا ہے وہ تقریباً $15 بلین ہے. تو نقصان ہم نے سب سے زیادہ اٹھایا. تو ہم دیکھیے بین الاقوالی ذمہ داری ہے ان سارے ممالک کی جنہوں نے یہ حرکت کی ہے، اور ہمیں سفر کرنا پڑ رہا ہے. وہ تو کلیکٹ کر رہے تھے کلائمیٹ ٹیکس آلریڈی. جی، لیکن اب جو انہوں نے فنڈ کریٹ کیا ہے اس فنڈ میں سے ڈسبرسمنٹ شروع کریں. وی نیڈ دا منی. کنٹریز لائک پاکستان، ہمیں ضرورت ہے ان پیسوں کی. ریہیبلیٹیشن کرنی ہے. کتنے ہوم لیس ہیں، کتنے شیلٹر لیس لوگ ہیں. ایک عرصے تک بلوچستان میں پانی کھڑا رہا، وہاں سے ڈرین ہوا، سندھ میں کھڑا رہا، کافی عرصے تک کھڑا رہا. اس کے بعد اسے ڈرین کرنا بھی ایک مشکل ہو گیا تھا. آپ نہیں سمجھتے یہ تمام ہم نے وقت سہا ہے تو ساری دنیا کو بھی دیکھنا چاہیے اس چیز کو، یہ پورا ٹائم. جی دیکھیے، جہاں میں خود یہ پلیڈ کر رہا تھا جو آپ کہہ رہی ہیں، وہاں اپنے اوپر بھی ذمہ داری کچھ عائد کرنا چاہوں گا کہ ہم نے کیا کیا اس سلسلے میں. ہم خود کیا کر رہے ہیں، کہاں ہیں ہمارے ڈیمز جو ہمیں بنانے کی ضرورت ہے. پانی اسٹور کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے. آگے چل کے جو پانی کی قلت نظر آ رہی ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور فلڈس کی جو بات کر رہے تھے طارق صاحب، وہ بہت ممکن ہے کہ گلیشیئر میلٹنگ کا پروسیس جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے. تو پانی کی قلت کے ساتھ ساتھ فلڈس کے امکانات بھی بہت زیادہ بڑھتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہر چیز کے لیے ہمیں تیار ہونے کی ضرورت ہے. اور تیار ہونے کے لیے قدم آج اٹھانا ہوتا ہے، فائدہ 5 سال بعد ہوگا. پہلے تو یہ بات طے کر لو، مان لیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ آج ہم نے فیصلہ کیا اور کل. بالکل، میں طارق صاحب سے بھی پوچھوں گی، لیکن میں چاہوں گی آپ انڈسٹریل ریولیوشن کے حوالے سے بات کریں. تھرو سی پیک ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ By setting up industries, by inviting people, both the local capitalists, capital providers Look, and a lot of overseas investors has investors. already came. آپ نے دیکھا اس بار ہم نے جب بھی اسٹارٹ سے اب صرف SIFC کا اگین میں نام لوں گی تو اس وقت کچھ انویسٹمنٹ آنا شروع ہوئی. آپ کو لگتا ہے جسٹ اٹ از دا کہ ابھی ہم نے صرف ایک اسٹارٹ لیا ہے، بہت ایک بیبی اسٹیپ ہے. دیکھیے ابھی وہ ونڈو پہ نہیں آئے ہیں. ابھی انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم ونڈو پہ آئیں گے. آپ کے ونڈو پہ جب آئیں گے ہم ان کے ساتھ کس طرح پیش آتے ہیں، کتنی جلدی ان کو فیصلے دیتے ہیں سیٹ اپ کرنے کے، فیسیلیٹیشن کرتے ہیں. جی فیسیلیٹیشن. یہ جو کانسیپٹ ہے نا ون ونڈو والا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ون ونڈو پہ ایک آدمی بیٹھا سارے اپروول دے دے گا. ایسا نہیں ہوتا ہے. لیکن پروسیس کو فاسٹ کرنا ضروری ہے. آپ اگر دیکھیں ہماری حکومت کے طور طریقے ہیں، اسپیشلی بیوروکریسی کے ایسے طور طریقے ہیں کہ آپ سوچیں کہ 70 سال 80 سال میں ہم نے کیوں نہیں چینج کیا. یہ تو چینج کرنے والے تھے. یہ پروسیس آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئے ہیں. ڈیجیٹائزیشن آف ڈاکیومنٹس ہیز ہیپنڈ. اب تو ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں نا. اب ہمارے پاس آگے کے لیے ہمیں ویژن سیٹ کرنے کی ضرورت ہے، آگے جانے کی ضرورت ہے. کی بات کر رہا ہوں، پچھلی تو بات ہی نہیں کر رہا ہوں میں، کیونکہ اس کی باتیں کروں گا تو آپ ہم غمزدہ ہو جائیں گے. تو یہ مقصد ہی نہیں ہے اس پروگرام کا. رائٹ، ہم چاہتے ہیں کہ اس بات کی طرف توجہ سب کی دلائیں کہ ہم نے ایسے اقدامات کرنے ہیں جو فارورڈ لکنگ ہوں، جو ہمیں آگے چل کے کام آئیں. ایگزیکٹلی. میں طارق صاحب سے پوچھوں گی. طارق صاحب آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے. سراج صاحب نے کلائمیٹ کے حوالے سے بات کی. بہت کچھ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. انڈسٹری لگانا بہت ضروری ہے. پاکستان کی پروگریس کو مانیٹر کر کے گائیڈ کرنا بہت ضروری ہے. مگر کی جو ہے آنے والے سالوں میں وہی ہے سسٹینیبلٹی اور لانگ ٹرم ویژن. ہمارے پاس اتنے ریسورسز ہیں، ریئر ارتھس ہیں، زرخیز زمینیں ہیں، پاپولیشن ہے، انٹیلیجنٹ، کیپیبل ہیومن کیپٹل ہم یوز کر سکتے ہیں. ہمارے انڈیکیٹرز جو ہیں بہت اچھے ہو سکتے ہیں، دے ویری اسٹرانگ. مگر اگر ہم نے اپنا ملک سسٹینیبل پریکٹسز پہ نہیں چلایا تو جو کچھ گین ہونا ہے وہ شارٹ ٹرم ہی رہے گا. ہمیں لانگ ٹرم ویژن سیٹ کرنی ہے. جو انڈسٹریز لگیں وہ ایسی لگیں جس میں گرین فائنینسنگ، گرین پالیسیز اینڈ پروڈکٹس دیٹ آر گرین اینڈ دیٹ ورک، جو کلائمیٹ چینج کے مخالف کام کر سکیں، جس میں دنیا اور پاکستان کا فائدہ ہو لمبے راستے کے لیے، صرف کل کے لیے نہیں.
اس میں ہمیں اپنے ینگسٹرس کو بھی ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے آپ کو پہلے ٹرین کرنا ہے. ایگزیکٹلی. یہ جو ڈینجر سیٹ اپ کیا ہے یہ میری ہی جنریشن اور میرے والدین کی جنریشن نے کیا ہے, اور ہمیں اس کو صحیح کرنا ہے. اور یہ رسپانسبلٹی صرف ینگسٹرس پہ نہیں چھوڑی جا سکتی. ہم ادھر جو بیٹھے ہوئے ہیں ابھی ڈیسیجن میکرز, ہمیں اس پہ امپلیمنٹیشن اور اس پہ کام کرنے کی شدید ضرورت ہے. اور پاکستان میں ہو رہا ہے. جو میں نے لیونگ انڈس کا نام لیا تھا, اس کو پلیز فالو اپ کروائیں. آپ لوگ اس پہ تھوڑی سی ریسرچ کر لیں, پڑھیں. پاکستان از ڈوئنگ سیمنل ورک, انکریڈبلی گڈ ورک. کہ یہ لیونگ انڈس کا جو پروسیس ہے یہ صرف کلچرل اور فزیکل اور جیولوجی جیوگرافی کے بارے میں نہیں ہے. یہ ہیومن اینڈ لینڈ اینڈ ہاؤ کہ فیوچر کے اندر ان کا نیکسس جو ہے, ان کا جوڑ جو ہے, ان کا جو ملاپ ہے, وہ کس طریقے سے ہمارے فیوچر کو, ہمارے بچوں کو, ہماری آنے والی پشتوں کو پختہ کر سکے. بہت ضروری. مگر کی اس میں ایک چیز ہوتی ہے, سسٹینیبلٹی. ہم جو کچھ کریں سسٹینیبل کریں اور لانگ ٹرم ویژن کے ساتھ کریں. کنسسٹنسی آف پالیسی از نیسیسری. دیکھیے اس میں ایک بات جو مثبت بات بتانا چاہتا ہوں, جس کو منفی سوچ سے نہ دیکھا جائے. یہ جو آپ نے ہیومن کیپٹل کی بات کی ہے, یہ ہیومن کیپٹل اس وقت ہوگا جب ہم اپنے یوتھ کو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز دیں. جب تک آپ یہ نہیں دیتے ہیں یہ ہیومن لائبلٹی ہے, یاد رکھیے. ایکوٹی کو مد نظر رکھنا ہوگا ہمیں کہ ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز ہم نے کتنی کریٹ کی ہیں, ورنہ تو اٹس اے ٹکنگ بام, سوشل بام. رائٹ. انہیں رائٹ ڈائریکشن پہ رکھنے کے لیے اپرچونیٹیز دینا پڑیں گی, جاب کی ان کو فراہمی ضروری ہے. ادروائز وہ پھر جب ایک ہوتا ہے نا کہ آپ بے ہنگم ہو جائیں گے جب آپ فری بیٹھیں گے. میں سراج صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ گرین انرجی کے حوالے سے بات کریں. گرین انرجی ریسورسز ہمارے پاس کون کون سے موجود ہیں اور ہمیں اور کون کون سے لگانے کی ضرورت ہے؟ سپوز اگر کوئی انڈسٹری لگ رہی ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ سولر انرجی سے اپنی ڈیمانڈ کو فلفل کر سکتی ہے؟ کیونکہ جب بھی ہم کسی سے پوچھتے ہیں تو وہ بولتے ہیں اٹس امپاسبل کہ ہم اپنی سولر انرجی سے اتنا کر لیں. میں نے آپ سے ابھی تذکرہ کیا تھا کہ میں 1 مہینہ تقریباً 3 ہفتے پہلے چین میں تھا, تو انہوں نے ایک سوال مجھ سے ایسا پوچھا جو بالکل میں لاجواب سا ہو گیا. انہوں نے کہا آپ کے ملک میں 11 مہینے دھوپ ہوتی ہے, آپ نائٹ کرکٹ کیوں کھیلتے ہیں؟ اینڈ آئی ہیڈ نو آنسر فار اٹ. میں نے ہیٹ ویٹ کہہ کے گرمی اور اس کو بہانہ کر لیا. اب آپ نے ڈھونڈ لیا آنسر؟ جی نو, دیر از نو آنسر ٹو اٹ. وی ہیو ٹو یوٹیلائز آور انرجی ریسورسز. جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ قدرت کی طرف سے آپ کو میسر ہے انرجی کا ریسورس, اس کو ایکسپلائٹ کرنا سب سے زیادہ چاہیے ہمیں. دیٹ از واٹ گرین انرجی از آل اباؤٹ, رائٹ, ویئر یو ڈونٹ ہیو ٹو یوز تھرمل پروڈکٹس اور تھرمل یوزیج آف پاور ٹو گیٹ یور انڈسٹریز ورکنگ. اس کے علاوہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اور آلریڈی سولر پارکس اگر آپ دیکھیں پڑوسی ملک کا پڑھتے ہیں تو میں تو تھوڑا سا افسردہ ہو جاتا ہوں کہ کس قدر ترقی سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں, کس تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں اسی سولر پارکس کے سلسلے میں. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے بلو پرنٹس بنائے ہوئے ہیں, امپلیمنٹ نہیں کر رہے. یہ بلو پرنٹس کو ہم نے ایکشنیبل آئٹم میں لے کے آنا ہے. ہاں, بس ہمیں امپلیمنٹ کرنا ہے. ہمارے پاس ہر چیز کے لیے ریسرچز موجود ہیں, ہمارے پاس ہر چیز کے لیے پہلے سے کام ہوا ہوا ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم نے کام نہیں کیا ہے. بہت اچھا ہوا ہوا ہے. بالکل یقین سے کہہ رہا ہوں یہ بات کہ بہت اچھا کام ہم نے کیا ہوا ہے. اس کو ایکشنیبل بنانا ہے صرف, اور کچھ نہیں ہے. وی جسٹ نیڈ دا ول ٹو ڈو اٹ. اچھا سراج صاحب, ایک اور چیز یہ کہ آئی پی پیز کے حوالے سے بات ہوتی ہے. آئی پی پیز کے جو کیپیسٹی پیمنٹ ہوتی ہے, یہ ایک بڑا ایشو ہے جو کہ سب انڈسٹریل کمیونٹی کہہ لیں, بزنس کمیونٹی کہہ لیں, ایون ریزیڈینشیل, جن کو نہیں پتہ لیکن جن کو پتہ ہے وہ بہت ناراض نظر آتے ہیں کہ آئی پی پیز کی پیمنٹ. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ریوزٹ ہو سکتا ہے؟ اس کے اوپر تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ جیسے ہی آپ بات کرتی ہیں ریوزیٹیشن کی کسی فورن انویسٹر سے, تو آپ اپنے قول پہ قائم نہیں رہے. جب آپ اپنے کال پہ قائم نہیں رہتے تو اب آپ ایک دفعہ ایک انویسٹمنٹ ہو گئی ہے, آپ نے وعدہ کیا تھا, ایک آپ نے ایئر ڈٹرمن کی تھی اس کی ایج اس فیسلٹی کی کہ اتنے سالوں تک ہم آپ کو کیپیسٹی پیمنٹ دیں گے. آپ کو وعدہ پورا کرنا چاہیے, یہ میری ذاتی رائے ہے.
लेकिन उसको क्योंकि हम फिर आप ओपन करते हैं तो फिर नया इन्वेस्टर लाना बड़ा मुश्किल है कि आप कल के रोज फिर पॉलिसी चेंज कर नहीं देंगे। नहीं ठीक है अग्रीड अगर हम कोई चीज़ पे अग्रीमेंट हैं तो भी हम उसे ऑनर करेंगे, लेकिन उसको किसी ना किसी तरीके से मोल्ड करके इंडस्ट्रियल वे में इंडस्ट्रीज़ के लिए विंटर सीजन में कुछ इंसेंटिव दे के, मैं ये नहीं बोल रही कि उस पर आप सारी पेमेंट्स ले, लेकिन इंसेंटिव दे के उनको किया जा सकता है, वो गैस के बजाय इलेक्ट्रिसिटी पे आ सकते हैं। देखिए जो सियासी कंपल्शंस होते हैं ना, उसकी बुनियाद पे पॉलिसी अगर बनाएंगे तो फिर आप सब्सिडीज़ देना शुरू कर देंगे इसी चीज़ के लिए। नहीं दें, सही दाम लगाने दें, जो प्राइस है उसको आने दें, लेट द मार्केट फाइंड द प्राइस। द प्राइस शुड नॉट बी अ प्री डिटर्मिन्ड प्राइस बेस्ड ऑन पेपर वर्क, इट शुड बी बेस्ड ऑन डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस, और वही लॉन्ग टर्म में फ़ायदा देती है हर मुल्क को। गाइडेड डेफिनेटली होना चाहिए, किसी हद तक गाइडेंस की ज़रूरत होती है इकोनॉमी को, लेकिन गाइडेंस देने के बाद पीछे हट के ऑपरेट करने देना भी चाहिए, ये भी सलाहियत अंदर होनी चाहिए टू लेट थिंग्स हैपन इन दिस नेचुरल कोर्स ऑफ थिंग्स। देखिए हमेशा हम चीन के एग्जांपल देते हैं ना, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा तरक्की किया है सारे खत्ते में। वो क्या करती है, उनकी लीडरशिप करती है, पॉलिसी बनाती है, पॉलिसी को आसान कर देती है इम्प्लीमेंटेशन के लिए, उसके बाद दे सिट बैक एंड वॉच that it's moving according to the plan or not। वो कैपेसिटी हमारे अंदर होना चाहिए। हर दफ़ा जाके टिंकरिंग करेंगे आप, हर दफ़ा पॉलिसी के फॉर्मुलेशन में आप तब्दीलियाँ लेकर आएंगे तो एतमाद जो है, तब्दीलियां अगर एडिशन हो तो ठीक है, लेकिन अगर बेहतरी की सब्ट्रैक्शन तरफ करने, हो। हाँ बेहतरी की तरफ हो तो ठीक है, देखिए लेकिन आप उसमें कुछ ऐड कर लें, हर बार चलें उसमें एक चीज़ और ऐड कर लें, लेकिन इट्स नॉट लाइक पहले को बंद करके दूसरे को आगे करना, तो फिर ये एक बड़ा और चीज़ जिसमें मुझे लगता है, हालांकि मैं समझता हूँ, ज़ाती तौर पर समझता हूँ बहुत अच्छे हैं, लेकिन हम शायद उसको प्रूव नहीं कर पा रहे। नेगोशिएबिलिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, उसमें क्या हम कमज़ोर हैं? नहीं हम सर, हम क्या कमजोर अपनी बिल्कुल राय नहीं नहीं है, बता क्योंकि सकते? अभी हम सिर्फ अगर थोड़ा सा जो एक कॉन्ट्रैक्ट और एक निगोशिएटेबली एबिलिटी हम देखें तो यहाँ पे हमें सिर्फ एक IMF का प्रोग्राम दिखाई देता है, जिसमें हमारी फाइनेंस टीम ने बड़ी ही ज़बरदस्त तरीके से विद इन 2 months IMF का फाइनलाइज किया प्रोग्राम, और यानी सलाहियत रखते हैं, बिल्कुल सलाहियत है, सलाहियत रखते हैं, एप्रिसिएशन भी ली। तो फिर हम क्यों नहीं अपने इकोनॉमिक चार्टर्स जो हम मुल्कों के साथ साइन कर रहे हैं उसके साथ ठीक से नेगोशिएट करके इम्प्लीमेंटेशन भी करा दें उसकी। तो देयर इज़ अ डिफरेंस, राइट? देयर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन व्हाट यू आर सेइंग एंड व्हाट यू आर डूइंग। तो उसको भी नैरो डाउन करने की ज़रूरत है। और रही बात सारी फाइनेंसेस की बात हो रही है ना, देखिए जब तक आपका GDP टैक्स टू GDP रेशियो 15% तक नहीं जाता है, ये मसाइल तो हमेशा रहेंगे। कहीं ना कहीं कभी डॉलर की शॉर्टेज होगी, कभी रुपये की शॉर्टेज होगी, रुपये की शॉर्टेज ठीक करने जाते हैं, डॉलर शॉर्टेज शुरू हो जाती है। तो वी हैव टू move the two together, the right hand and the left hand must work together। तो फिस्कल डेफिसिट्स को भी तो एड्रेस कर रहा है। गवर्नमेंट बोरिंग क्या कम कर देगी? नहीं, इंटरेस्ट रेट शायद कम हो जाए, गवर्नमेंट की तो बोरिंग रहेगी, उस वक्त तक रहेगी जब आप और मैं पूरी तरह टैक्स नहीं पे करते। अगर 5 मिलियन रिटेल एस्टैब्लिशमेंट, जी हम तो मजबूर हैं इसलिए कर रहे हैं, शायद आप भी मजबूर हैं। नहीं मजबूर नहीं, फिर भी रिटेल करती हूँ। एस्टैब्लिशमेंट्स, देखिए the spirit of patriotism begins from the fact that I have the freedom to pay or not to pay and exercise the freedom to pay। That's patriotism। तो आप समझते हैं पेट्रियोटिज्म is मिसिंग है? lacking। I'm sorry to say that it's चलिए lacking। सर, 5 मिलियन, फिर ये डिबेट कहीं और चले जाएगी सर। नहीं 5 मिलियन रिटेल एस्टैब्लिशमेंट्स आपके पास, ये FBR के फिगर्स हैं आपके, राइट? कितने पे करते हैं इसमें से? बहुत कम। राइट, तो लेट्स स्टार्ट पेइंग। दिस इज द रीजन कि IMF ने आपको इसीलिए आपको एक ट्रैक दिया है, एक राह दिखाई है कि आप अपने टैक्स पेयर्स को बढ़ाएं। टैक्स तो आप कलेक्ट कर ही लेते हैं, लेकिन इस बार आपको टैक्स पेयर्स को बढ़ाना होगा। मैं तारिक साहब से पूछना चाहूँगी, तारिक साहब बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू जारी है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप वो सजेशंस दीजिए, आप वो टिप्स बताइए जो कि क्लाइमेट को बेहतर करने के लिए एज इंडिविजुअल, हर किसी की ड्यूटी तो है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि ड्यूटी आप याद ना दिलाएं, बल्कि उन्हें बताइए कि अगर आप ये करेंगे तो आपका मुल्क बेहतर हो जाएगा। देखें, सलाहियतों के बारे में बात हो रही थी। मैंने पर्सनली विटनेस किया है कि शर्म अल शेख में COP27 में लास्ट ईयर, पिछले साल, पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव्स जूनियर से लेके सीनियर, उनकी एबिलिटीज़ इनक्रेडिबल, मैं बहुत इम्प्रेस होकर आया। और घर जाके यही कहा मैंने कि उम्मीद है। मैंने अपने नौजवानों को देखा है, ब्यूरोक्रेट्स और ऑन कॉन्ट्रैक्ट,
government officers, dedicated, capable and driven, اور ان میں سے بیشتر عورتیں تھیں. اگر ہماری لیڈیز اسی طریقے سے اس ملک کے کوریڈورز آف پاور میں رہیں اور ڈیولپ کرتے رہیں, امید ہے, مجھے امید ہے. میرا گلاس آدھا بھرا ہوا ہے میرے لیے, ٹھیک ہے, آدھا خالی نہیں ہے. آدھا خالی نہیں, آدھا خالی نہیں ہے. مگر جس چیز کی ضرورت یہ ہے کہ ہم منافع کو, پروفٹ کو, بزنس کو ضرور دیکھیں, وہ ڈرائیور ہے ڈیولپمنٹ.